السلام علیکم، ویلکم ٹو اسپورٹس کا چینل آفیشن. بات کرتے ہیں پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کھیلے جانے والے سیکنڈ او ڈی آئی میچ کی، جس میں نیوزی لینڈ کی کرکٹ ٹیم نے پاکستان کو شکست دے دیا. ہم آپ کو اس ویڈیو میں مکمل اسکور کارڈ بھی دکھائیں گے اور بتائیں گے کن پلیئرس کی پرفارمنس کس طرح کی رہی. نیوزی لینڈ کے کیپٹن نے ٹاس جیت کے پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا، جو کہ نیوزی لینڈ کے حق میں بہترین ثابت ہوا. نیوزی لینڈ کی طرف سے کونوے اور کین ولیمسن نے شاندار بیٹنگ کی. کونوے نے سینچری سکور کی، انہوں نے 101 سکور بنائے، جبکہ نیوزی لینڈ کے کیپٹن کین ولیمسن نے 85 سکور بنائے. یوں نیوزی لینڈ کی پوری ٹیم 261 رنز بنا کے اپنی اننگز میں آؤٹ ہو گئی. پاکستان کی طرف سے پہلے میچ کے ہیرو نسیم شاہ نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، جبکہ سپن بولر محمد نواز نے 4 وکٹ حاصل کیے. جواب میں پاکستان کی اننگ شروع سے مشکلات کا شکار رہی اور پاکستان کے صرف 9 سکور پر 2 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے، جس کے بعد کیپٹن بابر اعظم اور محمد رضوان نے تھوڑی کوشش کی، لیکن محمد رضوان بھی بڑی اننگز نہ کھیل سکے اور صرف کیپٹن بابر اعظم نے پاکستان کی طرف سے 79 رن سکور کیے، جس کے علاوہ کوئی بھی بیٹس مین بڑی اننگز نہ کھیل سکا. نیوزی لینڈ کی کامیابی کا راز ان کی فیلڈنگ بھی تھا، انہوں نے بہت اچھی فیلڈنگ کی. یہ مکمل اسکور کارڈ اس میچ کا آپ کی سکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یوں اس سیریز کا فائنل میچ کھیلا جائے گا، جو کہ 13 جنوری جمعے کو کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم پہ دوپہر 2:30 بجے پاکستان وقت کے مطابق شروع ہوگا. امید ہے آپ کو ہماری اپڈیٹ پسند آئی ہوگی. ان شاء اللہ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.